अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन ग्रामी, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। नाज़रीन मोहतरम, उम्मीद है कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर चुके होंगे, और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारी ये वीडियो देखने से पहले आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आपको हमारी आइंदा आने वाली तमाम वीडियोस मिलती रहें। नाज़रीन ग्रामी, कहते हैं कि अगर जज्बा सच्चा हो, लगन सच्ची हो, तो इंसान अपने मकसद में ज़रूर कामयाब हो जाता है। बल्कि यहाँ तक कहा जाता है कि अगर इंसान की नीयत साफ़ हो और जज्बा सच्चा हो तो इस कायनात की तमाम चीज़ें इंसान को उसके मकसद तक पहुँचने में मददगार और मुआविन हो जाती हैं। नाज़रीन, आज हम आपको इमाम अहमद बिन हम्बल का एक वाक़या बयान करेंगे। अल्लाह ताला कमी बेशी माफ़ फरमाए। मैंने कुछ अर्सा पहले, बल्कि काफ़ी अर्सा पहले ये वाक़या पढ़ा था। अभी मुझे नाम जो है वो सही से याद नहीं कि इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह ताला अलैह का ये वाक़या है या इमाम मालिक का है। बहरहाल अल्लाह ताला कमी बेशी माफ़ फरमाए। तो नाज़रीन, कहते हैं कि इमाम अहमद जो हैं रहमतुल्लाह अलैह तवील सफ़र करके आप किसी जगह पहुँचे तो आपके वहाँ क़याम करने का कोई ठिकाना नहीं था, तो आप एक मस्जिद में जो है आपने रात गुजारने का इरादा फरमाया। जब आप उस मस्जिद में पहुँचे और वहाँ मस्जिद में जाकर आप बैठ गए, तो अभी आप इरादा कर रहे थे वहाँ लेटने का कि उस मस्जिद का जो निगरान है वो वहाँ आ गया और उसने कहा आपसे कि आप कौन हैं। तो आपने फरमाया कि मैं एक मुसाफिर हूँ और मुझे रात गुजारने के लिए यहाँ रुकना है। तो उसने कहा कि आप इस मस्जिद में रात को नहीं ठहर सकते, बल्कि वो कहने लगा कि ये मस्जिद तो मैं बंद करने लगा हूँ, लिहाजा आप मस्जिद से बाहर चले जाइए। तो इमाम अहमद जो हैं रहमतुल्लाह ताला अलैह, आप वहाँ से मस्जिद से उठकर तो बाहर तशरीफ़ ले आए और मस्जिद के सहन में आप बैठ गए। जब रात थोड़ी गहरी हो गई तो आप वहीं पर बैठे बैठे, मस्जिद के सहन में बैठे बैठे आप को नींद आ गई और आप सो गए। तो वो निगरान जो था मस्जिद का, वो दोबारा से आया और उसने देखा कि वो शख्स जिसे उसने मस्जिद के अंदर से निकाल दिया था वो मस्जिद के सहन में सो रहा है। तो उसे ये बात भी नागवार गुजरी, लिहाजा उसने इमाम साहब को पाँव से पकड़ा और सोते में ही आपको घसीट कर उसने मस्जिद से बाहर गली में जो है वो घसीट कर ले गया। तो इमाम साहब जो थे वो आपकी आँख खुल गई, और जब उसने आपको गली में लाकर जो है वो छोड़ दिया तो उसी दौरान वहाँ से एक शख्स गुज़र रहा था। उसकी नज़र आप पर पड़ी, उसने देखा कि ये एक शख्स है जिसको मस्जिद का निगरान जो है वो घसीट कर मस्जिद के सहन से बाहर गली में ला रहा है। तो वो आपके करीब आया और आपसे कहने लगा कि भाई क्या मुआजरा और क्या मामला है। तो आपने उसे बता दिया कि भाई मैं एक मुसाफिर हूँ और मुझे रात गुजारने के लिए मैं यहाँ रुका था, लेकिन मस्जिद के इस निगरान ने मुझे ना तो मस्जिद के अंदर ठहरने दिया और ना ही मस्जिद के सहन में, बल्कि इसने मुझे मस्जिद से बाहर गली में घसीट कर निकाल दिया है। नाज़रीन, वो शख्स जो था वो एक मुकामी शख्स था और वो एक नानबाई था। लिहाजा उसने आपसे कहा कि अगर आप कहने लगा कि ऐ शख्स, अगर आप मुनासिब समझो तो मेरे साथ चलो, मैं नानबाई हूँ और मेरी दुकान है, तो मैं अपनी दुकान पर जा रहा हूँ, तो अगर तुम मुनासिब समझो तो तुम मेरी दुकान पर ठहर सकते हो। लिहाजा इमाम अहमद जो है उस शख्स के साथ तशरीफ़ ले गए
اب وہ شخص جو ہے وہ اپنی دکان پر پہنچنے کے بعد اس نے آپ کو ایک آرام کرنے کے لیے ایک جگہ دے دی اور خود وہ اپنے کام میں مشغول ہو گیا۔ ناظرین، جیسے جیسے وہ اپنا کام کرتا، آٹا گوندتا یا پھر اس سے وہ روٹیاں بناتا، تنور میں روٹیاں لگاتا، تو کام کے دوران وہ ذکر اللہ کرتا رہتا۔ کبھی وہ پڑھتا سبحان اللہ سبحان اللہ، کبھی وہ پڑھتا الحمدللہ الحمدللہ، کبھی وہ پڑھتا اللہ اکبر اللہ اکبر، کبھی وہ پڑھتا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ تو وہ اس طرح سے اپنے کام میں بھی وہ مشغول تھا اور ساتھ ساتھ وہ اپنی زبان کو ذکر اللہ سے بھی اس نے تر رکھا۔ جب امام احمد رحمۃ اللہ علیہ نے اس شخص کو یہ اس طرح سے کام کرتے ہوئے اور ذکر اللہ کرتے ہوئے مصروف پایا تو آپ نے فرمایا کہ اے شخص، تم کب سے یہ جو ہے یہ کام کر رہے ہو اور یہ کب سے تمہاری یہ عادت ہے کہ تم ساتھ میں ذکر اللہ بھی کر رہے ہو؟ تو اس نے کہا کہ میں ایک طویل عرصے سے میرا یہی معمول ہے، میں اپنا جب کام کرتا ہوں تو میں اپنے رب کو بھی یاد کرتا رہتا ہوں ساتھ میں۔ تو آپ نے فرمایا کہ اچھا، یہ تو بہت اچھی بات ہے، لیکن کیا کبھی کام کرتے ہوئے، آپ نے فرمایا کہ کیا کبھی کام کرتے ہوئے ذکر اللہ کرتے ہوئے کبھی تم نے اپنے رب سے کچھ مانگا بھی ہے، کچھ طلب بھی کیا ہے، کچھ خواہش بھی کی ہے؟ تو وہ شخص کہنے لگا کہ ہاں، میں جب اپنے رب تعالیٰ کا ذکر کرتا ہوں تو مجھے بڑا لطف اور سرور حاصل ہوتا ہے۔ میں نے اپنے اللہ سے کبھی کچھ مانگا تو نہیں، البتہ ایک خواہش میں اپنے رب تعالیٰ سے کیا کرتا ہوں، اور وہ خواہش یہ ہے کہ میں اپنے رب سے یہ دعا کیا کرتا ہوں کہ اے اللہ، مجھے امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی زیارت کا مجھے شوق ہے، میں چاہتا ہوں کہ مجھے ان کی زیارت ہو جائے۔ تو امام احمد رحمۃ اللہ علیہ جو ہیں سمجھ گئے کہ یہ شخص جو ہے مجھے جانتا نہیں ہے اور میری ملاقات کا متمنی ہے۔ تو آپ نے فرمایا کہ اے بندے، اچھا پھر اس دعا، یہ جو تم ذکر اللہ کرتے ہو اور پھر اپنے رب کی بارگاہ میں دعا کرتے ہو، تو کیا اس دعا کے صلے میں کبھی تمہیں جو دعا تم اپنے رب سے کرتے ہو کبھی وہ قبول بھی ہوئی ہے، منظور بھی ہوئی ہے؟ تو وہ کہنے لگا کہ ابھی تک تو قبول نہیں ہوئی، لیکن میں یہ دعا کرتا رہتا ہوں اپنے رب کے حضور۔ تو آپ نے فرمایا کہ اے بندے، تمہاری دعا جو ہے اپنے رب کی بارگاہ میں اس طرح سے قبول ہو گئی کہ رب تعالیٰ نے امام احمد بن حنبل کو پاؤں سے گھسیٹ کر تمہارے سامنے جو ہے وہ پہنچا دیا۔ تو وہ شخص فرط جذبات سے جو ہے وہ یعنی بہت گویا رونے لگا اور خوش ہو گیا، اس نے خوشی کا اظہار کیا اور بڑی ہی آپ سے عقیدت، محبت اور احترام کا اس نے جو ہے وہ مظاہرہ کیا اور کہنے لگا کہ شکر الحمدللہ کہ آج میری یہ دعا قبول ہو گئی کہ میں جس عظیم ہستی کی زیارت اور ملاقات کی دعا کیا کرتا تھا، میرے رب نے آج وہ میری پوری کر دی۔ تو دیکھا ناظرین کہ جب انسان کسی نیک مقصد کے لیے، کسی نیک جائز خواہش کے لیے کوشش، محنت اور لگن اپنے دل میں پیدا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس بندے کی اس خواہش کو پورا کرنے کے لیے ایسے اسباب پیدا کر دیتا ہے کہ جو اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوتے۔ تو ناظرین، امید کرتے ہیں آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ ہماری اس ویڈیو کو لائک بھی کریں گے اور اس کے بارے میں اپنی قیمتی رائے سے بھی آگاہ کریں گے اور ہمارے اس چینل کو سبسکرائب بھی کریں گے۔ تو ناظرین، اس کے ساتھ ہی ہم اجازت چاہتے ہیں۔ اگر حیات و صحت نے مہلت دی تو آئندہ ویڈیو کے ساتھ بہت جلد آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہونے کی کوشش کریں گے۔ تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ ہم سب سے راضی ہو۔ فی امان اللہ۔